बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, आज की नशिस्त में आप अहबाब के सामने जानवर को ज़िबा करने के चंद एक आदाब और चंद मकरूहात जिनसे बचना ज़रूरी है। नंबर 3 गोश्त के अहकाम और नंबर 4 हलाल जानवरों के हराम और मकरूह अज्ज़ा का बयान। ये 4 चीज़ें आज की नशिस्त में आप अहबाब के सामने अर्ज़ करूँगा। सबसे पहले जानवर को ज़िबा करने के चंद एक आदाब वो समाअत फ़रमाएँ। नंबर 1 जानवर को नरमी और अच्छे तरीके से ज़िबा की जगह के ऊपर लेकर जाना चाहिए। नंबर 2 ज़िबा के वक़्त जानवर को भूखा और प्यासा नहीं रखना चाहिए। नंबर 3 गाय, भैंस, बकरे वगैरह को नरमी से बाएं पहलू के ऊपर लिटाकर और उसका मुंह अगर मुमकिन हो तो किबले की तरफ कर लिया जाए, इस तरह कि उसका सर ये जनूब की तरफ हो और नीचे वाला जो उसका हिस्सा दाढ़ जो है ये शिमाल की तरफ हो। तो उन जानवरों को खड़ा होने की हालत में ज़िबा करना मकरूह और खिलाफ सुन्नत है। यानी बकरी हो, नर मादा हो, बकरा हो, या इसी तरह छतरा नर मादा हो, और गाय और बैल भैंस वगैरह नर मादा, इनको खड़ा करने की सूरत में ज़िबा करना ये मकरूह और खिलाफ सुन्नत है। और फिर नंबर 4 इसमें ये है कि ऊँट को खड़ा होने की हालत में नहर करना ये दुरुस्त है, और बिठाकर ज़िबा करना जो है ये सुन्नत नहीं है, बल्कि खड़ा होने की हालत में ऊँट के अगले बाएं टांग को बांध कर जो है खड़ा करके ऊँट को ज़िबा करना चाहिए। और फिर इसी तरह जो शख्स जानवर को ज़िबा करने लगे उसको चाहिए कि कसाब हो या ख़ुद हो तो पहले क्या किया जाए, वज़ू कर लिया जाए। वज़ू करके फिर जानवर को ज़िबा किया जाए। और फिर इसी तरह जो जानवर को ज़िबा करने वाला शख्स है उसे चाहिए कि वो सिगरेट, पान, सुपारी वगैरह कोई भी चीज़ है उसे अपने चेहरे को, अपने मुंह को खाली कर लिया जाए। तो इस सूरत में जो है ये इसको जानवर को ज़िबा हरगिज़ ना करे। और फिर इसी तरह तेज़ धार छुरी से जानवर को ज़िबा करना चाहिए। जानवर को ज़िबा करते वक़्त जो है उसका मुंह किबले की तरफ करके ये वाली दुआ पढ़नी चाहिए, इन्नी वज्जहतु वजहिया लिल्लज़ी फ़तरस समावाति वल अर्ज़ हनीफ़म वमा अना मिनल मुशरिकीन। नंबर 2 इन्ना स्वलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लह और वबी ज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। ये दुआएं पढ़नी चाहिए। और साथ ही बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर ये तकबीर पढ़कर जानवर के गले के ऊपर छुरी चलानी चाहिए। और फिर जानवर की जो है 4 रगें हैं, उन 4 रगों में से 3 रगों का काटना ये ज़रूरी है। उन 4 रगों में से पहली रग जो है वो सांस की नाली है, इसको काटा जाए। और नंबर 2 खुराक की नाली, इसको भी काटा जाए। और नंबर 3 यहाँ पर जो 2 रगें जिन्हें शारक कहा जाता है, शारक जो है ये इसको भी काटा जाएगा। और फिर इसी तरह एक और जो इसकी 4 नालियाँ होगी, नंबर 1 सांस की नाली, नंबर 2 खुराक की नाली, और नंबर 3 और नंबर 4 ये शारक जो है, ये शारक की जो 2 नालियाँ हैं, इन 4 में से अगर 3 को भी काट दिया जाए तो तब भी जानवर जो है वो ज़िबा हो जाएगा, उसका खाना पीना ये खाना जायज़ हो जाएगा। और इसी तरह अगर 3 रगों में से 4 रगों में से अगर 2 ही सिर्फ काटी गई हैं, बाकी 2 को छोड़ दिया गया वैसे ही, तो इस सूरत में जो है ये जानवर का खाना ये मकरूह और हराम हो जाएगा, क्योंकि ये जानवर फिर हराम हो जाएगा, इसकी ये रगों को नहीं काटा गया और ये जानवर मुर्दार हो जाएगा। फिर इसी तरह जिस वक्त हमने जानवर को ज़िबा करना है तो जानवर को ज़िबा करते वक्त उसकी एक टांग, 3 टांगों को बांध कर एक चौथी जो उसकी टांग है उस टांग को यूं खुला छोड़ दिया जाएगा, ताकि जानवर अपनी टांग से हरकत करे और जितनी जल्दी हो सकता हो तो जानवर जो है वो उसके बदन से सारे का सारा खून निकल कर बह जाए। ये जानवर को ज़िबा करने के चंद एक आदाब मैंने आपके सामने अर्ज़ किए। और अब चंद वो
جو چیزیں جو ذبح کرنے کے دوران جنہیں مکروہ کہا جاتا ہے وہ بھی سماعت فرمائے۔ نمبر 1 کہ ذبح کے آلات جانور کے سامنے ان کو تیز نہیں کرنا چاہیے، آلات ذبح کو جانور کے سامنے تیز نہیں کرنا چاہیے، اور تیز کرنے کے بعد ان کو یوں ہوا کے اندر ان کے سامنے ہی لہرانا نہیں چاہیے۔ اور نمبر 3 یہ ہے کہ اس قدر کند چھری سے جانور کو ذبح نہیں کرنا چاہیے کہ جس کی وجہ سے جانور کو تکلیف کا سامنا کرنا پڑے۔ اور پھر آگے جانور کو جس وقت ہم نے ذبح کرنا ہے، ذبح کرنے کے دوران جو بسا کا ہوتا ہے اس کے سینے کو کھول دیا جاتا ہے، یہاں سینے سے کھول کر وہیں سے دل کو نکال دیا جاتا ہے۔ یہ عمل جو ہے، یہ عمل ایسا کرنا یہ مکروہ اعمال میں سے ایک عمل ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور اگلا مکروہ یہ ہے جس چیز سے مجھے اور آپ کو بچنا ہے، وہ یہ ہے کہ جس شخص کا جانور ہے تو اسے چاہیے کہ جو جانور ذبح کر رہا ہے یا کسی قصاب سے جانور کو ذبح کروا رہا ہے تو جانور کے گلے پر چھری چلانے کے بعد جو ہے اپنے گھٹنے کے ساتھ اس کی گردن کو لگا کر یوں جھٹکا دے کر اس کی گردن کو توڑا جاتا ہے، اس طرح کرنا یہ بھی مکروہ عمل ہے۔ اور پھر اس طرح جانور کی روح نکلنے سے اور جانور کو ٹھنڈا ہونے سے پہلے اس کی کھال کا اتارنا یا اس کے دیگر اعضاء کو کاٹنا، یہ عمل یہ بھی مکروہ عمل ہے۔ اور پھر اسی طرح ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح کرنا یہ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ تو یہ چند ایک آداب ذبح کرنے کے میں نے آپ کے سامنے عرض کیے، اور چند وہ مکروہات کہ جن سے بچنا ضروری ہے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے عرض کر دی۔ اور اس میں تیسری چیز یہ ہے کہ گوشت کے احکام، افضل یہ ہے کہ قربانی کے گوشت کے 3 حصے کیے جائیں، ایک حصہ اپنے گھر کے لیے رکھا جائے، اور ایک حصہ اپنے عزیز و قریبہ رشتہ داروں کے لیے رکھا جائے، اور تیسرا حصہ جو اس میں یہ ہے وہ غربا، یتامہ اور مساکین کے لیے اس کو رکھا جائے، اور پھر ان کو تقسیم کر دیا جائے۔ اور بسا اوقات یوں ہوتا ہے کہ جو لوگ شراکت داری کرتے ہیں ایک بڑے جانور میں، 7 جو شرکا ہوتے ہیں، تو وہ انہیں بھی یہ بات چاہیے کہ اپنے جانور کو جس کو ذبح کیا گیا ہے اس کے گوشت کو اندازے کے ساتھ تقسیم نہ کریں، بلکہ اپنے پاس جو وہ آلہ رکھیں تولنے والا، اس کے ذریعے سے تول کر جو ہے وہ ایک دوسرے میں تقسیم کرنا چاہیے۔ بسا اوقات یوں ہوتا ہے کہ احباب یوں ہی اندازے سے اس کو تقسیم کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں کہ جو جی جب کمی بیشی ہم نے آپ کو معاف کی ہے، اگر میری طرف زیادہ آ گیا یا آپ کی طرف کم آ گیا، جو بھی کمی بیشی ہوئی ہے ہم نے ایک دوسرے کو معاف کر دیا ہے۔ دیکھیں ایسا کرنا درست نہیں ہے کہ یہ میرا اور آپ کا معاملہ نہیں ہے، یہ شریعت کا معاملہ ہے، اور شریعت کے معاملے میں میں اور آپ اپنی من مرضی ہرگز نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے بہتر یہ ہے، افضل یہ ہے، بلکہ ضروری یہ ہے کہ جب گوشت کو ہم تقسیم کریں تو اس کا وزن کر کے پھر گوشت کو ہم کیا کریں، تقسیم کریں۔ باقی آگے چوتھی چیز میں یہ ہے کہ جانور کے وہ 7 اعضاء کہ جن کو کھانا جائز نہیں ہے، جن کو نہیں کھایا جا سکتا، وہ بھی آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ ان میں سے نمبر 1 یہ ہے کہ بہتا ہوا خون، چونکہ بہتا ہوا جو خون ہوتا ہے یہ نس قطعی کی وجہ سے یہ حرام ہوتا ہے، اس لیے بہتا ہوا خون جو ہے اس کو بھی نہیں پینا چاہیے۔ اسی طرح مادہ جانور جو ہے اس کی شرمگاہ یہ بھی نہیں کھانی چاہیے۔ اسی طرح خصیتین جنہیں کپورے کہا جاتا ہے یہ بھی کھانا جائز نہیں ہے۔ اسی طرح غدود انہیں بھی کھانا جائز نہیں ہے۔ 4 چیزیں ہو گئی۔ نمبر 5 نر جانور کی پیشاب کا یہ بھی نہیں کھا سکتے، اور نمبر 6 یہ ہے کہ مثانہ یہ بھی نہیں کھا سکتے۔ نمبر 7 پتا، یہ 7 اعضاء حلال جانور کے ہیں کہ جنہیں ہم کھا نہیں سکتے۔ تو 4 چیزیں میں نے آپ احباب کے سامنے اس آج کی نشست میں عرض کی ہیں۔ نمبر 1 جانور کو ذبح کرنے کے چند ایک آداب اور مکروہات جن سے بچنا ضروری ہے 2۔ نمبر 3 یہ اس کے جانور کے گوشت کے احکام، اور نمبر 4 جن چیزوں کا کھانا یہ جائز نہیں ہے، یہ میں نے آپ کے سامنے عرض کی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک دین کی تمام احکامات، تمام باتیں ہمیں پڑھ کر، سمجھ کر اور سن کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے، وہ لمبی رکعتوں سے مسحور سجدے، وہ سجدے محافظ مددگار سجدے، غموں کے مقابل عطردار سجدے۔